اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیو، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، یہ عمل بہت نایاب ہے، لیکن اس عمل کو وہ لوگ کریں جن کے اوپر جادو یعنی الوہی جادو یعنی عمل سے کیا گیا جادو یا تعویذات یا بندش، جیسے بہت سے کاروباروں میں جیسے لوگوں کے ہوتے ہیں، اچھا بھلا کاروبار چل رہا ہوتا ہے، ایک دم سے بندش لگا دی جاتی، کوئی حاسد، کوئی اپنا، میرا نہیں خیال کہ اپنے رشتہ داروں میں سے کوئی ایسے ظالم ہوتے ہیں جو دوسرے کو کبھی خوش نہیں دیکھ سکتے، تو یا کوئی باہر سے جیسے کوئی دوست احباب، میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے لوگ ظالم ہو جاتے ہیں کہ کسی کی خوشی اور ان کا کاروبار، ان کے گھر کی خوشی برداشت نہیں ہوتی۔ تو اگر یہ مسئلہ ہے تو صرف مریض کے گلے میں، اور اگر گھر پہ اثرات ہیں بندش کے، کاروبار کے، یا کسی دکان وغیرہ یا آفس وغیرہ یا ایسا بھی آپ کا کوئی کاروبار ہے، تو یہ عمل لازم کریں، وہاں پر پانی کا چھڑکاؤ کریں اور اس تعویذ کو وہاں پر آپ نے باندھ دینا ہے۔ تعویذ جو ہے سکرین پہ چلا دیا گیا ہے، آپ کو بآسانی مل سکتا ہے، اس نقش کو لکھ کر یا سلام ہوگا، یہ ایک نایاب نقش ہے، اس نقش کو لکھ کر کسی جس کے اوپر جادو ہو، جادو کے اثرات ہو۔ اکثر دفعہ جادو جب کیا جاتا ہے، سب سے گھر کے بڑے سربراہ سے شروع ہوتا ہے اور پھر سب میں پھیلتا ہے، جو جو اس کے نام کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو تمام میں پھیلتا ہے۔ تو یہ جادو کا جو تعویذ ہے، ان کے جسم سے مل کر، جسم سے مل کر کسی پانی میں آپ نے بہا دینا ہے، لگاتار 7 دن تک آپ یہ عمل کرو گے۔ اور اگر کسی دکان یا گھر میں اگر لگانا چاہتے ہیں تو اس نقش کا فریم کروا کے اس کو آپ گھر میں بھی لگا سکتے ہیں، اس سے جادو سے جتنے بھی اثرات ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے، الحمدللہ جتنا بھی جادو ہوگا 7 دن کے اندر انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ یہ نقش اتنا نایاب ہے کہ بہت کم لوگ جو ہے اس نقش کے بارے میں بتاتے ہیں، بہت پیارا عمل ہے، کر کے دیکھیے گا، اور اس بہن کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔